बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चकवाल ऑनलाइन यूट्यूब चैनल को पसंद करने का शुक्रिया। चकवाल ऑनलाइन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि तमाम वीडियो बआसानी आप तक पहुंच सकें। वीडियोस को शेयर और लाइक भी करें। शुक्रिया। के इलाका पुलिस चौकी बशारत के इंचार्ज और एहलकारों की जानिब से तबलीगी जमात के रुकन के अगवा और हब्स बेजा में रखने पर मुअज़्ज़िज़ीन और लवाहिकीन सरापा एहतजाज बन गए। तफसीलात के मुताबिक हाजी फ़िदा हुसैन जो कि वकास मुर्तज़ा के मामू हैं और ज़फ़र इकबाल, तलत महमूद, तनवीर अहमद, एहसान अहमद, तौफ़ीक अहमद साकनान चंदू ने एहतजाज करते हुए मीडिया को बताया कि मोहम्मद शहजाद वल्द ग़ुलाम मुर्तज़ा और उसका भाई वकास मुर्तज़ा कराची से मंडी बहाउद्दीन तबलीगी जमात के साथ चिल्ला के लिए और दोनों भाई कोरोना के बायस कराची का किराया ज़्यादा होने की वजह से अपने मामू के घर मौज़ा चंदू में आ गए, जो कि दोनों भाई सलाते सोम के पाबंद हैं और मुल्क 27 मई 2020 को दोनों भाई अपने मामू के घर मौजूद थे कि पुलिस चौकी इंचार्ज बशारत सब इंस्पेक्टर मुनव्वर खान 5 एहलकारों समेत सरकारी गाड़ी पर मौज़ा चंदू आया और हाजी फ़िदा हुसैन का लाइसेंसी पिस्टल और वकास रहमान को वकास मुर्तज़ा को ज़बरदस्ती गाड़ी में बिठा कर ले गए। जिस पर चौकी इंचार्ज से रब्ता किया तो उसने कहा कि हमें वकास मुर्तज़ा चोरियों डकैतियों में मतलब है, लेकिन असल जो हकीकत थी वो सामने आ गई है, जो कि आप अपने सामने वीडियो पर बराह रास्त मुतअस्सिरीन वकास मुर्तज़ा के भाई मोहम्मद शहजाद, उसके मामू और दीगर लवाहिकीन से सुन सकते हैं, जिसमें उन्होंने कहा कि का मैं भाई हूँ मोहम्मद शहजाद, जो कि हम कराची से आए हुए थे। यहाँ पर मामू के घर में लॉकडाउन लगने की वजह से तबलीग में आए। मंडी बहाउद्दीन में लॉकडाउन लगने की वजह से मामू के घर आ गए, तो मामू के घर रहने लगे। 27 तारीख को जब ये पुलिस वाले आए, मेरे भाई को साथ ले गए और साथ मामू का लाइसेंसी पिस्टल ले गए। और क्योंकि इनका ज़ाती को मसले चल रहे थे कुछ अहले मोहल्ला के साथ, राजगान के साथ, और तो वो आपस में इनकी सुलह हो नहीं पाई। तो उस मामले के अंदर इन्होंने मेरे भाई को ले गए और इसने ये भी हमको बोला कि इनके साथ बैठ के कुछ कर लो। तो हमने बोला कि इनके साथ हमारा क्या मसला है, तो वो लोग मामू लोग जाने और आप लोग जानो, लेकिन हमारी उन्होंने कोई बात नहीं सुनी और उल्टा हमारे साथ बदतमीज़ी की। मेरा मोबाइल भी छीन लिया और बदतमीज़ी जो हमें धक्के मार के चौकी से बाहर निकाल दिया। और उसके बाद जो है ना, पहले तो 3-4 दिन मुलाकातें नहीं हो पाई, फिर उसके बाद बहुत मुश्किल से मुलाकात हुई। तो मुलाकात के दौरान जो है ना, उसके साथ बड़ा तशद्दुद किया जा रहा है और उसको मारा जा रहा है, उसके जो है ना झूठी से बातें पूछी जा रही हैं। तो उसके बाद फिर हमसे मुलाकात करानी भी छोड़ दी। हम DPO के पास पेश हुए, हमने जज को दरख्वास्त दी, जज ने अपना आदमी भेजा, बैलफ भेजा, तो उसने आकर चेक किया, बंदा बादियाब ना हो सका, ना मिला। तो उससे पहले सुबह 10 बजे हमारी मुलाकात भी हुई थी। तो इसके बाद फिर हम DPO के पास पेश हो गए जब, तो DPO साहब ने उनको कॉल की बशारत चौकी पे, तो उन्होंने बताया कि बंदा है, कि ये डकैती में मुलव्वस है। फिर उसके बाद DPO साहब ने DSP के पास हमको भेजा, हमारी दरख्वास्त मार्क की, लेकिन DSP साहब के पास 2 दिन से जा रहे हैं लेकिन मुलाकात नहीं हो पा रही। तो इसलिए अभी जो है ना, कभी बोलते जज साहब के ने आज बुलाया था, जज साहब के साथ सामने आज तारीख थी, तो उन्होंने बशारत चौकी के इंचार्ज को बुलाया, मुनव्वर को, और उससे पूछा कि भाई बंदा का क्या हुआ। उन्होंने बोला बंदा हमारे पास नहीं है और हम लोग उठा के भी नहीं लाए, इसका कोई मुकदमा भी नहीं है। तो वकील साहब ने उनको बोला फिर तहरीरी जो है ना नामा लिख कर दे दो। तहरीरी नामा उसने लिख के दे दिया। हालांकि यही ASI मुनव्वर खुद जो है ना पिस्टल भी उठा के लेके गया है और 4-5 जो है ना पुलिस एहलकार के साथ गाड़ी में आया है और ये मुनव्वर खुद साथ था और लेकर गया है भाई मेरे को। और अब बोलते हैं ये सारे अहले मोहल्ला हमारे साथ हैं और इस चीज़ की जो है ना वो सारे हलफ देने के लिए तैयार है। मैं खुद हलफ देने के लिए तैयार हूँ कि ये लोग खुद ले कर गए मेरे भाई को और हमारी मुलाकातें हुई हैं, मैंने कपड़े दिए हैं, मैंने नाश्ता उनको कराया है। लेकिन अब जो ना अब बोलते हैं है ही नहीं है और भी नहीं है, बंदा भी नहीं है। तो बराए मेहरबानी मेरी अपील है जो वज़ीर आज़म साहब और चीफ जस्टिस साहब के बराए मेहरबानी करके मेरे भाई को बादियाब कराया जाए, क्योंकि हमारे घर के किसी का कोई तलब नहीं। हम तो दावत तबलीग के लिए निकलते हैं, हमारा किसी सियासी पार्टी के साथ कोई मेहरबानी करके हमें इंसाफ दिलाया जाए, हमारे भाई को बादियाब कराया जाए
تاکہ جو ہے نا ہم واپس جو ہے نا خیر خیریت کے ساتھ ہم اپنے ماں باپ کے پاس کراچی جا سکیں. طبیعت خراب ہے اور ہماری جو ہے نا بہنوں کا برا حال ہے, کیونکہ آج 10 دن گزرنے کے بعد بھی کچھ پتہ نہیں چل رہا ہے. کبھی بولتے ہیں, کسی کو بولتے ہیں ہے, کسی کو بولتے ہیں نہیں ہے. تو اس لیے مہربانی کر کے ہمیں جو ہے نا انصاف دلایا جائے. ہمارا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے, ہمارے بھائی کا بھی ہمارا بھائی ادھر کسی کو جانتا ہی نہیں ہے, ہاں کسی کو پہچانتا نہیں. اور ہم لوگ جو ہے نا صرف گھر میں رہتے تھے, نماز پڑھتے تھے. اور جناب میں جڑا ماموں ہاں غلام وقاص مرتضیٰ دا. میرے گھر چ 2 مہمان آئے سن. پہلے تبلیغ تک گئے, تبلیغ تو جڑا میرے کو آ گئے لاک ڈاؤن کی وجہ سے. اچانک 27 تاریخ کو جڑا پولیس آئی ہے اور مطلب ہے بچے نے اٹھا کے لے گئی ہے. اور نال میرا لائسنس والا پسٹل سی بھی وہ بھی لے کے گئی ہے. بچے دا کوئی قصور نہیں, نہ کوئی بچہ ڈکیتی کی ہے, نہ بچہ ڈکیتی ہوئی ہی نہیں ہے. جس وقت مطلب ڈکیتی کری کس طرح سی جان دے مطلب نہیں ہے, مطلب ہے انہوں نے. تو یہ میرے کو مہمان آئے سن تو انہوں نے زیادتی ہوئی ہے. میرا نام ظفر اقبال ہے. یہ شہزاد اور وقاص کی ہمارے دونوں جو ہے نا یہ بھانجے ہیں. کراچی سے یہ آئے تھے منڈی باولدین جماعت میں. تو وہاں یہ کرونا کی وجہ سے جو ہے نا لاک ڈاؤن لگ گیا اور پھر یہ ہمارے پاس آ گئے. جو ہے نا یہاں جو ہے نا پولیس والوں نے 27 تاریخ کو تقریباً 3:30 بجے آئے تو گھر میں سے اس کو اٹھا کر لے گئے. اور بھائی میرے کا جو ہے نا وہ پسٹل بھی اٹھا لیا. انہوں نے بولا یہ لائسنس والا پسٹل, اور انہوں نے بولا دکھاؤ ہمیں اور ہم اس کو واپس کر دیں گے. تو ہم لہذا وزیر اعظم صاحب سے مدینہ پاکستان سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ یہ مدینہ پاکستان ہے یا کیا ہے ملک میں ہو رہا ہے. وزیر اعظم صاحب کو یہ نہیں پتہ ہے بھئی ملک میں یہ پولیس نے یہ دہشت گردی بنائی ہوئی ہے, جس کو مرضی ہے اٹھا کر لے جاتے ہیں. اور یہ ہمارے گاؤں میں ایک راجے ہے, وہ ان کے ساتھ کوئی انبن تھی اور اس کی وجہ سے انہوں نے بولا کہ ہم آپ صلح کریں گے. صلح نہیں کرتے ہیں تو پھر انہوں نے یہ اس وجہ سے اٹھایا ہے. ابھی اتنے دن ہو گئے ہیں, کوئی انہوں نے پہلے ملاقات کرائی ہے 3-4 دن, پھر جو ہے پہلے نہیں کرائی ہے, پھر کرائی ہے ملاقات ہو 2-3 دنوں. ابھی وہ بولتے ہیں ہمارے پاس ہے نہیں. ہم ڈی پی او صاحب کے پاس گئے ہیں, ڈی پی او صاحب نے بھی ان کو بولا بھی فون کیا بھی کدھر ہے, انہوں نے بولا ہمارے پاس ہے. ابھی پھر ہم آج گئے ہیں چکوال میں جج کے پاس, پھر یہ بولتے ہیں ہمارے پاس نہیں ہے. وہاں جو ہے نا منور گیا, منور نے بولا میں تحریری لکھ کے دیتا ہوں کہ ہمارے پاس نہیں ہے. لہذا ہم اپیل کرتے ہیں ہمیں انصاف ملنا چاہیے اور وقاص کو ہمیں دلایا جائے. تنویر احمد حاجی فدا حسین کا پڑوسی ہوں, اور میرے سامنے 5 پولیس اہلکار آئے ہیں. منور کو میں جانتا ہوں, ایک منور ایسا ہی تھا. انہوں نے ان کے گھر میں ایک بچہ ہے وقاص آیا ہوا ہے, ان کا بھانجا, وہ انہوں نے ہمارے سامنے اٹھایا ہے. ان کا لائسنسی پسٹل بھی اس نے اٹھایا ہے. حاجی فدا حسین نے اس کو بولا بھی ہے بھئی یہ میرا لائسنسی پسٹل ہے. تو اس نے بولا ہے کہ میں یہ واپس کر دوں گا, آپ چوکی پہ آؤ. پھر بعد میں وہ بچے کو چوکی پہ لے گئے ہیں. ہم لوگ گئے, وہ ملاقات بھی نہیں انہوں نے کرائی, اور الٹا ہم لوگوں کے ساتھ بھی بدتمیزی کی, اور ہم لوگوں کو دھکے مار کے چوکی سے باہر نکال دیا. اور اس کے بعد ہم لوگوں کو بچے کا کوئی علم نہیں ہے بھئی کدھر ہے. اور ایک وہ اس بچے کا ایک بھائی ہے شہزاد, اس کا موبائل بھی انہوں نے چھین لیا. تو ہم لوگوں کی اعلیٰ حکام سے یہی اپیل ہے کہ یہ بچہ ہمارا جلد سے جلد بازیاب کرایا جائے اور اس پولیس سسٹم کے خلاف کوئی قانونی کارروائی کی جائے. میرا نام توفیق احمد ہے جی. ساڈا یہ مہمان آیا کراچی تو اس نے زبردستی اٹھا لیا جی, کوئی اس جرم نہیں کیتا. تے 6 دن رکھا چوکی تے دسیا بھی نہیں ہے بالکل. 1-2 دن ملاقات بھی کرائی ہے. اسی ڈی پی او دے کول گئے ہیں تے اتنے نہ آخیا جی ساڈے کول بندہ ہے ہی نہیں. اس طرح دا بندہ نہ کوئی پرچہ, نہ کوئی اندراج ہویا, نہ کوئی ساڈے کول اس طرح دا بندہ. برائے مہربانی ہم عوام سے التماس کرتے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے. محمود ہے جی, میں چندو کلاں دا رہائشی ہاں. یہ وقاص جہاں جناب انہوں بے قصور ہیں سنے تو چاہیا پولیس والے اس طرح آئے جناب. اس کی کوئی غلطی نہیں جناب. تو اگے پیچھے گراں لینا کوئی مخالفت آنے اگے پیچھے جناب اُتی وجہ تو انہیں سن پسایا. تو وہ آیا بیچارہ تبلیغ واسطے, تو آیا اپنے ماموں کے گھر رہنا سا, لاک ڈاؤن لگ گیا جس کی وجہ تو بیچارہ تھا آیا. اس وجہ تو انہوں نے پھنسا دیتا. کوئی آئندی ڈکیتی نہیں ہوئی. ٹھیک ہے, پولیس والے کو گئے ہیں تو انہوں نے آخیا یہ تو بندہ آئندہ ہے ہی کوئی نہیں.
محسن علی نام ہے میرا، چندو کا رہائشی ہوں. تو شہزاد لوگ یہ دونوں بھائی آئے ہیں کراچی سے، تبلیغ کے ساتھ آئے ہیں. ادھر ماموں کے گھر میں رہے ہیں. ادھر سے پھر ان کے ساتھ پولیس آئی ہیں ادھر، تو ان کو اٹھا کر لے گئی ہے. اور 5-6 دن انہوں نے ادھر رکھا ہے. 2-3 دفعہ ملاقات بھی ہوئی ان کی. ابھی وہ بولتے ہیں کہ ہمارے پاس یہ نہیں ہے پولیس، ہم نے اٹھایا نہیں ہے ادھر سے. چوکی بشارت مرد آباد. بھائی ہمارا بھائی بازیاب کرایا جائے اور مرد آباد. بازیاب کرایا جائے. محمد وقاص کو بازیاب کرایا، بے قصور ہے وہ، اس کا کوئی کسی کا کوئی تعلق نہیں. مہربانی کی جائے.